اسی لیے علامہ اقبال رحمہ اللہ نے فرمایا تھا وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر اور ہم خوار ہوئے تاریک قرآن ہو کر. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بھی قرآن کو پکڑے گا, قرآن پر عمل کرے گا, قرآن کے مطابق زندگی گزارے گا, اللہ اس کو زندگی عطا کرے گا, اس کو چین سکون عطا کرے گا, اس کو عزت بھی عطا کرے گا. ان اللہ یرفع بهذا الکتاب اقواما ویعز به آخرین. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس قرآن مجید کے ذریعہ اللہ تعالیٰ بہت سارے لوگوں کو بلندی عطا فرماتا ہے اور بہت سارے لوگوں کو اسی قرآن کے ٹھکرانے کی وجہ سے, قرآن سے ہراس کرنے کی وجہ سے ذلیل کر دیتا ہے.